अस्सलाम वालेकुम वैसे तो शायद हमें पता ना चलता कि जनरल बाजवा साहब रिटायर्ड हो गए हैं, लेकिन उन्होंने जिन पर एहसान किया था ना, वो उनको हर गली मोहल्ले और हर चौराहे पर जैसे उनके साथ जो कर रहे हैं उससे पता लगता है कि जनरल बाजवा साहब रिटायर्ड हो गए हैं। फिर हजरत अली का कौल, जो कि हम हर जगह पे हर मौके पर याद करते हैं कि जिस पर एहसान करो उसके शर से डरो। जनरल बाजवा साहब ने खुद समेत 4 जनरल को पीटीआई पर कुर्बान करने का कहा किसी प्रोग्राम में, कि उन्होंने पीटीआई की मोहब्बत में 4 जनरल, बेहतरीन जनरल जो है वो पीटीआई पे कुर्बान कर दिए। और सिले में उनको क्या मिल रहा है? जी, पंजाब हुकूमत की तर्जमान मुसर्रत चीमा साहब वजीर भी रहे हैं, उनकी ये मिसिज हैं। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पहले तो मैं चाहता हूं कि जरा आप लोगों को वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुना दूं। आला है और उधर एक इतने बड़े मनसब पे इतना छोटा शख्स बालू। हम ये यौम निजात मना क्यों रहे हैं? या एक ही वक्त में आप सोचें कि कौम यौम निजात भी मना रही है, आप जरा ट्रेंड्स देखें, यौम दफान भी मना रही है, यौम तशक्कुर भी मना रही है। कि अब आगे से हम न्यूट्रल नहीं होगे भाई, अरे जाओ अपना काम करो। आपके कहने से किसी ने होना है या नहीं होना? जिस तरह से आपने अपनी जाती हवस, जाती लालच और कम अकली, और मैं कहती हूँ इससे ज्यादा कम अकल तरीन शख्स मैंने अपनी जिंदगी में ना सुना, ना तारीख में पढ़ा, ना देखा, जिसने ये लानतें माशाल्लाह से बड़ी जिद्दोजहद करके समेटी। आज आप इस सारी जलालत का मजा चखो कि तुम गद्दार थे, और जिनके लिए तुमने ये दौलत के अंबार, ये सब कुछ इकट्ठा किया है ना, इंशाल्लाह तुम्हारी आने वाली नस्लें तुम्हें ओन नहीं करने वाली। तुम्हारे औलाद के जो बच्चे होंगे वो नहीं बताएंगे कि उनका दादा कौन सा वाला बाजवा है। बाजवा गद्दार मुर्दाबाद, बाजवा गद्दार मुर्दाबाद, बाजवा गद्दार। ये पंजाब हुकूमत की वजीर हैं, जो कि इमरान खान की हुकूमत है। पंजाब जैसे बड़े सूबे में इस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत है, और ये कोई पीटीआई की मेंबर या कोई रुकन या कोई अननाउन सा वर्कर नहीं है। ये बाकायदा पंजाब हुकूमत की तर्जमान है। जो जनरल बाजवा साहब से बड़ा जिन्होंने कभी कोई जाहिल नहीं देखा, जनरल बाजवा साहब से बड़ा उन्होंने कभी कोई बेअकल नहीं देखा, उन्होंने कोई कम अकल नहीं देखा। पीछे से जो आवाज़ें आ रही थी वो अब ज़ाहिर है उनको जो कह रहे थे वो भी आप सुन रहे थे। दोस्तों, इतने हिम्मत और हौसले कैसे हो सकते हैं? अब तो वो भी नहीं रहे जिन पर इल्ज़ाम लगता था कि पीछे से पुष्ट बनाई वो कर रहे हैं। वो भी जनरल साहब के साथ साथ इस्तीफ़ा दे के चले गए। जी, जिनको आप इमरान खान का कोच कहते थे, और हर किसी इस किस्म की जो बदतमीज़ी होती थी उसके पीछे नाम लगता था उनका। लेकिन अब तो वो भी नहीं रहे, तो अब इनकी पुष्ट पनाही किस पर है? क्या इनको पंजाब हुकूमत सपोर्ट कर रही है, या फिर इमरान खान साहब डायरेक्ट ऑर्डर कर रहे हैं, या फिर ये लोग, या ख़ास तौर पर इस तरह के लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के ज़ेरे कंट्रोल हैं? वो फरमा ये रही हैं कि जनरल बाजवा साहब ने जो किया है अपने ज़ाती मफाद में, अपने ज़ाती लालच में, अब इमरान खान साहब को निकालने का ज़ाती लालच बाजवा साहब का क्या था? हाँ, ये उनका हो सकता है कि शायद तारीख़ उनको माफ़ कर दे, क्योंकि उन्होंने इमरान खान जैसे इंसान को मुसल्लत किया इस पाकिस्तानी कौम पर, और उस पाकिस्तानी कौम का जो हाल हुआ वो आपने देख लिया है। ये एक ये बीबी जो है वो ठीक फरमा रही हैं कि शायद अपनी ये गलती सुधारने के लिए उन्होंने ऐसा किया है। तो गलती तो खैर बाजवा साहब शायद अपनी ना सुधार सकें, लेकिन इसमें कोई बड़ा शक नहीं है। इस कौम पर जाते जाते वो ये एहसान कर गए कि इस गंद को या इस प्रोजेक्ट को जो उन्होंने प्लान किया था वो अपने हाथों से ख़त्म कर गए हैं। अदरवाइज पता नहीं कब तक इसको झेलना था, क्योंकि वो तो खैर एक ने दोनों में से जो भारी हो गया। इमरान खान साहब जो है वो भी प्लानिंग कर रहे थे वो बाजवा साहब को उठाकर बाहर फेंक दे, लेकिन शायद बाजवा साहब ज्यादा जोर में थे, ज्यादा ताकत में थे, ज्यादा पावर में थे, ज्यादा कंट्रोल था उनके पास। उन्होंने उसको कंट्रोल किया, और इमरान खान साहब का गंद जो वो लाए थे, जो मियाँ साहब कहते थे कि ये जो आप अपना नमूना लेके आए हैं या तोहफा लेके आए हैं इसको आप ही वापस लेके जाएं, तो वो जाते जाते उसको वापस ले गए। मुसर्रत साहिबा ने जो कहा है ये एक बहुत ही खौफनाक किस्म की चीज़ शुरू होने जा रही है। देखें, फौज से निकलने के बाद फौजी भी फौजी रहता है। मुशर्रफ की मिसाल आपके सामने है। फौज ने मुशर्रफ को अदालत तक नहीं पहुंचने दिया था, रास्ते में से गाड़ी घूम गई थी। तो अब ये अगर सिलसिला शुरू हो गया है कि हुकूमतों के वजीर तर्जमान अगर साबिक जर्नैल के बारे में ऐसे करेंगे या ऐसी जुबान इस्तेमाल करेंगे, तो मेरे ख्याल में
حکومت کی طرف سے بھی نتائج بھگتنے پڑیں گی اور ادارے کی طرف تو بھگتنے پڑیں گے. لیکن یہاں پر ایک چیز بتاتا چلو میں آپ کو, یہاں پر چودھری پرویز علی صاحب جو ہیں انہوں نے عمران خان سے بغاوت کر دی ہے. بغاوت اس طرح کر دی ہے کہ انہوں نے پہلے تو انہوں نے ہر موقع پر جنرل باجوہ صاحب کو ان کے حق میں ٹویٹ کیا کہ ان کی بہترین خدمات کے لیے جو انہوں نے اسلام میں کی, تبلیغی جماعت کے حوالے سے وہ ٹویٹ تھا کہ سعودی عرب میں جو تبلیغی نہیں جا سکتے تھے, باجوہ صاحب کی ذاتی کاوش کی وجہ سے وہاں پر تبلیغیوں کو دوبارہ اجازت ملی دین کی خدمات کے لیے. پھر اس کے بعد ابھی جب وہ ریٹائر ہوئے ہیں تو بھی انہوں نے ایک بہت بڑا ٹویٹ ان کے حق میں کیا تھا کہ ان کی جو خدمات پاکستان کے لیے ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھی. بڑا ٹویٹ انہوں نے کیا چودھری صاحب نے. لیکن آج جب یہ جو خاتون اس زبان استعمال کر رہی تھی, اس کے بعد پرویز علیہ صاحب نے شو کاز نوٹس کیا ہے اور کہا ہے کہ آپ نے سابق جنرلز کو اس طرح گالیاں کیسے نکال سکتی ہیں یا ان کے خلاف کیسے زبان استعمال کرتی ہیں. یا بالکل ڈیفینیٹ یہ ایک طرف یہ جو پریس کانفرنس تھی یہ عمران خان صاحب کے حق میں تھی, کیونکہ ظاہر ہے ان کو اصل تکلیف تو یہی ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب جو ہیں ان کو مطلب باہر نکالا ہے حکومت سے بقول ان کے. حالانکہ نیوٹرل ہونا کوئی گناہ نہیں ہے, اگر اپنی غلطی کا احساس انسان کو ہوتا ہے اور وہ ٹھیک کر لیتا ہے تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے. لیکن یہاں پر کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نیوٹرل ہونے کی وجہ سے حکومت سے باہر ہو گئے. تو مسرت صاحبہ کو شو کاز نوٹس کا مطلب یہ ہے کہ پرویز علیہ صاحب اپنے لیڈر جن کی جماعت کی زیادہ سیٹوں کی وجہ سے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کے خلاف ڈائریکٹ دشمنی لے رہے ہیں, اور یہ بتا رہے ہیں عمران خان صاحب کو کہ اگر دوبارہ کسی نے ایسا کیا تو ان کو وزارت سے بھی نکالا جا سکتا ہے. یہ ایک بڑی مطلب اگر دیکھا جائے تو آنے والے وقتوں میں ایک تو یہ ہے کہ حکومت رہے گی نہیں, اس کو پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی اتحادی جماعتیں جو ہیں وہ نکالنے کی تیاری کر رہے ہیں, اور شاید اس بات کا پتہ ہے اب پرویز علیہ صاحب کو, اسی لیے وہ سابق اسٹیبلشمنٹ کے حق میں اتنی بڑی آوازیں اٹھا رہے ہیں تاکہ آنے والی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کے بارے میں اچھا سوچے. اور چودھری صاحب تو ویسے بھی اسٹیبلشمنٹ کے ان پر نظر ہے, تو اس لیے چودھری صاحب عمران خان صاحب کی ڈوبی ہوئی کشتی سے چھلانگ لگانے کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں. جنرل عاصم منیر صاحب نے صدر الوی کی انتہائی گھٹیا فرمائش پوری کرنے سے انکار کر دیا ہے. یہ خبر ہے کہ الوی صاحب جو ہیں اس کو ٹویٹ کیا ہے بہت سارے لوگوں نے. پہلا تو ٹویٹ کیا تھا اس کو ہم نے ٹویٹر پر اس کو دیکھا تھا, اور پھر اس کے بعد یہ جو ہے پروگراموں میں ٹی وی ٹاک شو میں سلنگی صاحب نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے. انہوں نے بھی اس خبر کو مطلب اس پہ انہوں نے کمنٹ کیا ہے کہ یہ بالکل درست خبر ہے کہ صدر الوی سے ملنے کے لیے جب ظاہر ہے یہ ایک پروٹوکول ہے, آرمی چیف اپنا حلف اٹھانے کے بعد صدر اور وزیر اعظم دونوں کو ملتے ہیں, تو جب صدر کو ملنے کے لیے گئے تو صدر کے پاس وہ بیٹھے ہوئے تھے, تو جو بھی ہوا تو وہاں پر عمران خان کا انہوں نے ذکر کیا اور ان کی طرف سے ظاہر ہے تو بتایا ہوگا کہ عمران خان صاحب بڑے اچھے نیک انسان ہیں, ان کے بارے میں اگر آپ کے دل میں کوئی ایسی چیز ہے تو وہ نہ کریں. برابر جو بھی گفتگو ہوئی ہوگی, حالانکہ یہ میرے خیال میں وہاں پہ وہ عمران خان کے وکیل نہیں تھے الوی صاحب, بلکہ وہ تھے صدر پاکستان تھے, تو ان کو آرمی چیف جو ہے صدر پاکستان کی حیثیت سے ملنے گئے تھے, نہ کہ وہ ایک پارٹی کے رکن کے طور پر ملنے گئے تھے. وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جو صدر الوی ہیں انہوں نے باجوہ صاحب جو سابق ہو گئے ہیں ان ڈیفینیٹ اب جو موجودہ آئے ہیں عاصم منیر صاحب, اور ان سے کہا کہ جی میں آپ کی عمران خان صاحب سے ٹیلی فون پر بات کروانا چاہتا ہوں, جس پر بڑی سختی سے منع کیا عاصم منیر نے, وہ یہ بات نہیں کریں گے اور آپ کو ایسی بات کرنی بھی نہیں چاہیے کیونکہ اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اس وقت جو یہاں پر میں بیٹھا ہوں ظاہر ہے صدر مملکت سے ملنے آیا ہوں, آپ کی پارٹی کے چیئرمین سے میں بات کروں یا کسی قسم کا, تو انہوں نے اس کو بری طرح ریجیکٹ کیا ہے. لیکن الوی صاحب نے چول مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. یہ وہ میرے خیال میں آخری چول تھی وہ جو مار چکے ہیں, اس کے بعد ان کے پاس کسی قسم کی مزید چول مارنے کی غلطی کی گنجائش تو بالکل نہیں ہوگی. مطلب آپ صدر پاکستان ہیں, کم از کم اپنے پروٹوکول کا خیال کر رہے ہیں. اگر آپ سے آرمی چیف ملنے کے لیے آئے ہیں تو آپ ان سے کہہ رہے ہیں کہ میں تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب, ان سے آپ کی بات کرواؤں گا, تو میرے خیال میں انتہائی بےہودہ بات تھی. لیکن عاصم منیر صاحب نے اس کو بڑی اچھی طرح سے گیند کو جو ہے وہ روکا بھی, اور بلکہ چھکا مار کے گیند باؤنڈری لائن سے پار بھی کی, اور عمران خان صاحب جو ٹیلی فون کے پاس بالکل چونکڑی مات کر ٹوٹی ہوئی لت جو ہے وہ دوسری لت کے اوپر رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے, وہ بیچارے ویٹ ہی کرتے رہے, اور ان کو صدر الوی کی طرف سے کال نہ آئی جس کا انہوں نے کہا تھا کہ وہ آج آپ کی آرمی چیف سے بات کروائیں گے اور آپ کی غلط فہمیاں دور کروائیں گے. دوستو یہ ہے وہ صدر
جو ابھی تک تحریک انصاف سے نہیں نکل رہا اور اپنی آپ کو ابھی تک بھی پاکستان کا صدر نہیں مان رہا، اور یہ ایسے ہی رہے گا۔ دوستو اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلاگ میں آپ کو مزید انفارمیشن دیں گے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔